الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بات یہ چل رہی تھی کہ ہم میں سے ہر انسان کو اپنی اپنی شخصیت کا جائزہ لینا چاہیے اور انفرادی کمزوریوں کو دور کرنا چاہیے، افراد کا اجتماع ہی قوم بن جاتا ہے، اور جب افراد کی کمزوریاں دور ہو جائیں تو معاشرے میں اجتماعی تبدیلی آتی ہے، معاشرے کا فرد اگر یہ طے کر لے کہ میں انصاف پر مبنی کام کروں گا اور یہ طے کر لے کہ میں ہمیشہ سچائی کا ساتھ دوں گا، یا وہ یہ طے کر لے کہ جھوٹ عملاً اور جھوٹ قولاً اور فعلاً میں اس کے قریب نہیں جاؤں گا، تو جتنا جتنا فرد کی شخصیت میں ان اچھے امور کا غلبہ ہوتا ہے اتنا ہی سوسائٹی میں اور معاشرے میں تبدیلی آتی ہے۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو پیدا کیا ہے اس گروہ بندی سے اوپر اٹھ کر دیکھنا چاہیے، گروہ در گروہ لوگوں کو تقسیم کرنا یہ دنیا میں خودکشی کرنے کے مترادف ہے، اور جو آدمی بھی اتنا کھلا دماغ نہیں رکھتا اسے چاہیے کہ اپنے گھر اور مسجد کے علاوہ کہیں نہ آئے نہ جائے نہ اپنی رائے دے، جو کام کرتا ہے وہ کرے، کمائے، اپنے گھر میں شام کو دروازہ بند کر کے رہے اور مسجد جائے اور آئے، اس کے علاوہ اسے کسی معاملے میں اپنی رائے بھی نہیں دینی چاہیے اور بولنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اس کا ذہن اتنا نہیں ہے کہ وہ اجتماعی سطح پر غور کر سکے۔ ایک مثال دے رہے ہیں اور اس مثال سے شاید یہ بات واضح ہو، اور اس کا سب سے اوپر اور چوٹی کا حصہ جو مطلوب ہے اس جگہ کا آدمی چاہیے، اور اس جگہ کا چوٹی کا آدمی وہ ہے جو ہندو، سکھ، مسلمان، عیسائی، یہودی اور بت مت میں دنیا کے جتنے مذاہب اور اقوام ہیں، امریکن ہیں، رشین ہیں، فرینچ کے رہنے والے ہیں، فرانس کے اور ادھر کے، مشرق کے اور مغرب کے، ان سب میں بطور انسان کوئی بھی تقسیم نہ کر، اتنا وسیع تر دماغ چاہیے۔ اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تہجد میں جو دعا مانگتے تھے اس میں فرماتے تھے کہ اللہ میں اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ تو ایک ہے، میں تیرا رسول ہوں، الجنت حق، جنت برحق ہے، والنار حق، اور اللہ جہنم بھی بالکل واقعی موجود ہے، اور یہ اور یہ اور یہ، اور آخر پر فرماتے تھے وَأَنَّ الْعِبَادَ كُلُّهُمْ إِخْوَةٌ، اور اللہ میں اس کے بھی قسم اٹھاتا ہوں کہ تیرے سارے بندے آپس میں بھائی بھائی۔
اس لیے نیکی کا کام اگر یہودی کرے تو بھی اپریشیٹیبل ہے، عیسائی کرے تو بھی اس کی تعریف ہے، مسلمان کرے تو بھی تعریف ہے، سکھ کرے تو بھی تعریف ہے، اور یہ نہ ہونے سے اعتدال گم ہو جاتا ہے۔ تو چوٹی کا فرق تو یہ ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کے درمیان بربنائے مذہب، بربنائے وطن، بربنائے قوم تفریق نہ کرے۔ اور اس کے بعد پھر لوگ آتے ہیں جو وطن کے نام پر قوموں کو تقسیم کرتے ہیں کہ تم برٹشر ہو، تم امریکن ہو، تم پاکستان کے رہنے والے ہو اور تم انڈیا کے رہنے والے۔ یہ تقسیم در تقسیم ہوتی ہے، پھر جتنی تقسیمات ہوتی چلی جاتی ہیں اگر اس کے اچھے پہلو پر نظر نہ رکھی جائے تو پھر نقصان پیش آتا۔ اگر کسی آدمی کا ذہن یہ ہے کہ پاکستان میں رہنے والا ہر آدمی فراڈ کرتا ہے تو پھر وہ بس کام سے گیا، اور اگر وہ پہلو کو دوسری طرح سے سوچے کہ یہ بڑے ذہین افراد ہوتے ہیں اور بربنائے ذہانت ان میں سے کچھ لوگ بہک جاتے ہیں اور بہت سے لوگ اچھے کام بھی کرتے ہیں، تو اب رویہ بدل جائے گا کہ دیکھیں تو صحیح یہ آدمی ہے کیسا۔ محض شناختی کارڈ اور پاسپورٹ سے یہ سوچ لینا کہ بہت برے لوگ ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس نے اپنی ذہنی طاقتوں کو محدود کر دی۔ پھر یہی تقسیم مذہب میں کہ کیونکہ اس کا تعلق یہودیت سے ہے لہٰذا یہ بالکل ہمارے خلاف ہے، ایسے نہیں ہیں۔ یہودیت میں بھی اچھی چیزیں ہیں، بری چیزیں ہیں، عیسائیت میں بھی اچھی چیزیں ہیں، بری چیزیں ہیں۔ پھر یہ تقسیم وطنیت کی بنیاد پہ کہ وطنیت کیا ہے، پھر یہ تقسیم مذہب کی بنیاد پہ، پھر یہ تقسیم چلتی ہے مذہبی تقسیم، اور نہایت خطرناک اور آگ لگا دینے والی چیز ہے۔ یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، پھر سنیوں میں بھی یہ دیوبندی ہے، بریلوی ہے، پھر دیوبندیوں میں بھی آخر یہ جہاد کا قائل ہے یا تبلیغ کا قائل ہے، پھر اس میں بھی سیاست کا قائل ہے، سیاست میں بھی محافظ الرحمان صاحب کے گروپ کا ہے، کس کے گروپ کا ہے، تبلیغ میں ہے تو کس کے گروپ کا ہے، رائبنڈ میں جاتا ہے کہ نہیں، اور اسی طرح الحاظ القیاس۔ یہ ساری کی ساری تقسیمات انسانوں کو برباد کر دینے والی ہیں، جب تک کہ ان تقسیمات میں مثبت پہلو پر نظر نہ ہو کہ اچھا یہ اس جماعت کا فرد ہے، اچھا یہ اس ملک کا رہنے والا ہے، اس کا مذہب یہ ہے، تو اس سے ایکسپیکٹ کرنا کہ یہ اچھا آدمی ہے یہ چوٹی پہ لے جاتا ہے۔ وگرنہ جتنی تنگ اور محدود نظر ہوگی، اسے چاہیے کہ گھر میں رہے، نماز پڑھا کرے، تلاوت کیا کرے، اس میں انہماق اللہ کی رضا اور جنت تک اسے لے جائے گا۔ لیکن اگر وہ محدود کرتا جائے گا انسانی صفات اور انسان کی آفاقیت کو، اور انسان جو اللہ کا سب سے بڑا شاہکار ہے اس دنیا میں، اگر یہ انسانوں کو محدود کر کے تنگ نظری سے دیکھے گا تو اس تنگ نظری کا نتیجہ یہ کہ اعتراضات بڑھیں۔ تنگ نظری اعتراضات کو بڑھاتی ہے، اور وسعت قلبی اعتراضات کو ختم کر کے لوگوں کو آپس میں جوڑتی ہے۔ اس لیے دنیا کے ہر انسان کو ان تین مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، کسی مذہب کا ہو، کسی وطن کا ہو، کسی زمین سے تعلق رکھتا ہو، جہاں بھی وہ ہے اسے ان تین مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ انسان کو سب سے پہلے ارادے سے گزرنا پڑتا ہے کہ وہ ایک کام کا ارادہ کرتا ہے۔ ارادے مضمحل بھی ہوتے ہیں، ارادے کمزور بھی ہوتے ہیں، ارادے پختہ بھی ہوتے ہیں۔ حسرت موہانی نے کیا اچھی بات کہی ہے،
انہوں نے کہا ناکامیوں کا حسرت سبب اور کیا بتاؤں، ناکامیوں کا حسرت سبب اور کیا بتاؤں، میرے شوق کی بلندی میری ہمتوں کی پستی۔ شوق اور ہمت اگر دو پر متوازی نہ ہوں تو یہ پرندہ اب گرا کہ جب گرا۔ شوق اور ہمت دونوں کو کرنا پڑتا ہے۔ شوق ڈاکہ ڈالنے کا ہے اور ہمت پھانسی پہ چڑھنے کی نہیں ہے، تو گھر بیٹھے آرام سے۔ شوق یہ ہے کہ حکمران بننا ہے اور ہمت اتنی نہیں ہے کہ چار جگرتیں کاٹ سکے، تو پھر کس سے کہا کہ بھئی اس میدان میں اترو۔ ہمیشہ بچوں کے شوق بلند تر ہوتے ہیں اور ہمتیں پست ہوتی ہیں۔ جس قوم میں ہمت اور شوق جوانی میں مل جائے، وہ پھر کیا کہنے اس فرد کے، پھر وہ غزالی بنتا ہے، پھر وہ ابن جوزی، ابن تیمیہ۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے میرے دادا کو پڑھنے کا اتنا شوق تھا کہ میرے دادا بیت الخلاء میں جاتے تھے تو اپنے شاگردوں میں سے کسی سے کہتے تھے کہ یہاں پر دروازے میں کھڑے ہو جاؤ اور بچے اندر نہیں جھانکنا، اور اونچی آواز سے اس کتاب کو شروع کرو، یہاں سے پڑھتے چلے جاؤ پھر جب تک میں باہر نہ آ جاؤں۔ اتنا شوق تھا کہ وہ کتابوں کے ماہر ہو گئے تھے، کہتے تھے یہ وقت بھی ضائع کیوں ہو جائے، اس وقت میں بھی کچھ نہ کچھ سنوں کیوں نہیں، علم کیوں نہ حاصل کروں۔ نتیجہ یہ کہ ان کے دادا بغداد میں جب واعظ کرتے تھے تو ان جیسا آدمی بغداد میں، دمشق میں، تو ان جیسا آدمی دمشق میں دے پھر پایا نہیں گیا۔ اللہ نے اتنا علم دیا تھا، اس لیے ارادہ ہے سب سے پہلے، اور ارادے میں دو چیزیں اگر پائی جائیں، ارادے میں سچا ہو، استقامت ہو، اور ارادے کو پورا کرنے کے لیے جتنی ہمت درکار ہے اس میں ہمت ہو، ایک ہمت اور ایک سچائی ارادے میں ہو تو ارادے نافذ ہو جایا کرتے ہیں۔ ارادہ یہ ہے کہ 100 نفل پڑھنے ہیں، اور اگر ہمت ہے اور ارادے میں سچا ہے، کر کے رہے گا، نفس سے جنگ کر کے رہے گا، لڑ کے رہے گا کہ کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ زندگی گھوڑا ہے اور گھوڑا رانوں کے نیچے رہنا چاہیے، اور اگر اس گھوڑے کو ذرا سی لگام ڈھیلی کر دی، سوار کو گرا کر اوپر چڑھ کے مار دے گا۔ زندگی میں جو مرتے ہیں ایسے ہی مرتے ہیں، زندگی میں جو فیل ہوتے ہیں ایسے ہی فیل ہوتے ہیں، امتحان میں ناکام ہوتے ہیں تو ایسے ہی ناکام ہوتے ہیں، زندگی میں بربادی آخرت کی کرتے ہیں تو ایسے ہی لوگ جو اس گھوڑے کو اپنی تھائز، اپنی رانوں کے نیچے رکھ کے زندگی کو نہیں گزارتے۔ زندگی اور زمانہ حاوی نہیں ہوتا، ہم زمانے اور زندگی پہ حاوی ہوتے ہیں۔ زمانہ نہیں بدلتا، جوتے کی نوک پہ ہم اس کو بدل کر دکھائیں گے۔ جن لوگوں میں یہ عزم ہوتے ہیں وہ قائدانہ صلاحیتیں رکھتے ہیں۔ زمانہ اگر اپنی روش تبدیل نہیں کرے گا تو اس دریا اور سمندر کے رخ کو ہم مل کر پھیر دیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں زندہ رہنے کا حق ہے، اور اس کے علاوہ باقی جو ہیں ان سے درخواست ہے جتنی جلدی دنیا چھوڑ جائیں اچھا ہے، کچھ روزی بچے، کچھ اولادیں کم ہوں، کچھ وسائل اور اسباب اہل لوگوں تک پہنچیں، وگرنہ زندگی اصل میں ارادے کی پختگی اور ارادے میں سچائی۔ بغداد میں ڈاکو کا ہاتھ کٹا، چور کا، پھر چوری کرتا رہا تو ایک پاؤں کاٹ دیا اس کا، پھر تیسری بار آیا شکنجے میں حکومت کے، تو حکومت نے کہا قاعدے اور اصول اور قانون کے مطابق کہ دوسرا پاؤں بھی کاٹ دو۔ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ گزر رہے تھے تو انہوں نے دیکھا سب پبلک جمع ہے اور سب ہونے جا رہا ہے قانون کا نفاذ، تو انہوں نے
اس ڈاکو کے پاؤں کو بوسہ دیا اور چل پڑا۔ لوگ بڑے لوگوں کے افعال اور ان کے اقوال کی حکمت سمجھنے کی بجائے اعتراض کرتے ہیں، اور عقل مند آدمی اپنے سے بڑے آدمی کا کوئی کام دیکھتا ہے تو سوچتا ہے کہ اس کام کے پیچھے حکمت کیا ہے، حضرت نے یہ کام کیا کیوں ہے، یہ کام میں بات کیا ہے، اس تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہ دماغ کی ترقی ہے، جب اسے کچھ سمجھ نہیں آتا تو پھر انہیں سے پوچھتا ہے کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، اور جو اعتراض کرتا ہے اس کا مطلب ہے پہلے مرحلے پر ہی وہ تنگ نظری کا شکار ہے، علاج اس کا کرانا چاہیے، نہ کہ حکیم اور صاحب حکمت کے قول اور فعل کو بدلنا چاہیے۔ علاج وہ کرے اپنے دماغ کا، یہ نہیں۔ لوگوں نے اعتراض کیا، انہوں نے کہا جنید چور کے پاؤں کو بوسا اور وہ کٹ جانے والا اور اتنا کبیرہ گناہ۔ جنید رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اس کے پاؤں کو بوسا نہیں دیا، اس کی استقامت کو بوسا دیا ہے کہ کمال ہے، ہاتھ اور پاؤں کٹ گیا پر اپنے پیشے کو نہ چھوڑا۔ یہ استقامت۔ اب اس بیان کو پڑھیں جو امریکن پریزیڈنٹ نے اسامہ کے قتل پہ یا جو کچھ ہوا اس پہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکنز اپنے دشمن کو کھینچ کے لے آتے ہیں، چاہے مدت لگ جائے مگر ہم انتقام لیتے ہیں۔ کمال ہے، جو بھی کیا ہو، یہ سیاسی اس کے جو اطراف ہیں وہ آپ جانتے ہوں گے، ہمیں نہیں معلوم، لیکن یہ کہ جو لوگ ارادے کے پکے ہوتے ہیں، ارادہ انہیں عمل پر لے آتا ہے، کافر ہو یا مسلمان۔ دوسرا مرحلہ یہ ہوتا ہے اگر ارادے میں سچائی نہیں ہے اور اگر ارادے میں استقامت نہیں ہے تو عمل کی بات ہی نہیں ہے۔ عمل پہ کون آتا ہے؟ جی چاہتا تھا کہ ایک پارہ پڑھ لوں، ارادہ تو بہت اچھا تھا، ارادے پہ ممکن ہے ثواب بھی اللہ کے یہاں سے مل جائے، مگر عمل کرنے پر جو ارادے کے ساتھ ملا کر ثواب ملتا وہ نہیں ملتا۔ عمل اور چیز ہے، ارادہ اور چیز ہے، اور عمل اور عمل سے جو حالت بنتی ہے یہ تیسری مرحلے کی تیسری چیز ہے، تیسرے مرحلے کی بات ہے کہ عمل اس کا حال بنتا ہے۔ جب عمل حال بن جائے تو پھر پوری دنیا کوئی طاقت اس آدمی کو نہیں روک سکتی۔ ارادہ چوری کا ہے، اس نے عمل چوری کا کر لیا، اب اسے کروڑوں روپے بھی گھر لا کے دے دو نا، تو اگر اس کا یہ عمل اس کا حال بن گیا ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا وہ چوری کو چھوڑ دے، اس لیے کہ اس عمل نے اس کے ہر فائبر میں، اس کی شخصیت کے ایک ایک پہلو میں رچ بس گیا ہے۔ اس کی رچائی اور بسائی اور اس کی سموئی ہوئی چیز اور دل کی جو سمائی ہے اس کے لیے، اس جذبے کے لیے، اسے کون دور کر سکتا ہے؟ ارادہ کیا اس نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا، پھر اس نے عملاً مال خرچ کر دیا، پھر ہوتے ہوتے اس کا حال بن گیا کہ جو میری ضروریات زندگی سے زائد ہے یہ سب دوسروں کا مال ہے، یہ سب اللہ کا مال ہے، کون روک سکتا ہے اسے اس حال سے؟ جس شخص پر ایسی شدت طاری ہو جائے کہ اپنے ارادے کو عمل کے مرحلے سے گزار کر حال کی بھٹی میں جلا دے اور کہے میں یہی ہوں جو کچھ کہے۔ اسی لیے اللہ کہتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو سوچ رہے ہیں، وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ، اور کچھ ایسے ہیں جنہوں نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا کھپا دیا اپنے آپ کو اس وعدے میں، جنہوں نے جو مجھ سے اطاعت کا وعدہ کیا تھا مٹ گئے اپنے وعدے پہ۔ یہ عمل کے بعد حال بنتا ہے، جس شخص کا عمل حال نہیں نہ بنتا اسے اپنے عمل پر غور کرنا چاہیے۔ نماز کا ارادہ ہے، پھر نماز پڑھتا ہے، نماز عمل میں آئی نا، نماز جب عمل سے اگلے مرحلے حال میں آ جاتی ہے تو پھر نماز کا اثر مرتب ہوتا ہے، فحاشی بے حیائی اور بیکار کاموں سے رک جاتا ہے۔ لوگ پہلے مرحلے پہ ہی سمجھتے ہیں کہ نماز ہم بھی پڑھتے ہیں،
ہم کیوں بے حیائی سے نہیں رکتے؟ ارے صاحب آپ کا عمل نماز بن جائے، کھجلی شروع ہو جاتی ہے نا کبھی جسم پہ، آزان ہو اور نماز کا وقت ہو تو کھجلی شروع ہو جائے کہ نئی نماز میں جانا ہے، پڑھنی ہے، جماعت ہے، یہ ہے یہ ہے، اور وہ اٹھ کے سارے کام پسے پشت ڈال کے اپنے رب کے حضور میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ بندگی ہے، اور بندگی فرد کی بھی بنیاد پر ہوتی ہے اور بندگی اجتماع کی بنیاد پہ ہوتی ہے۔ زوال قوموں کا اس وقت آتا ہے جب فرد اپنی بندگی میں کامل ہو جائے اور اجتماعیت کو چھوڑ دے، اور اس وقت آتا ہے جب فرد اپنی بندگی میں اجتماعی طور پر کامل آج ہو جائے اور فرد کی بندگی سے صرف نظر کر۔ بندگی فرد کی، روزے رکھتا ہے، حج کرتا ہے اگر فرض ہے، زکوٰۃ دیتا ہے اگر فرض ہے، نماز پڑھتا ہے وغیرہ وغیرہ، اپنے گھر والوں کا خیال رکھتا ہے، اپنے بچوں کی تربیت سے غافل نہیں رہتا، یہ فرد کی بندگی کے مظاہر ہیں۔ اور فرد کی بندگی اجتماعیت میں آتی ہے، اور اجتماعیت میں پہنچ کے وہ سوچتا ہے کہ کس جگہ پہ جی رہا ہوں، کس ملک میں جی رہا ہوں، کیا کام کر رہا ہوں، دونوں کو بیلنس رکھتا ہے۔ اللہ نے فرمایا میرے فرشتے انہیں ماریں گے، ان کی جان نکالتے ہوئے، اور کہیں گے فی ما کنتم، زندگی کہاں گزاری، زندگی کس نظام کے تحت گزاری۔ قالوا کنا مستضعفین فی الارض، جواب دے گا مرنے والا کہ فرشتوں میں بڑا کمزور تھا، میں نظام کو نہیں بدل سکتا تھا۔ فرشتے پھر ماریں گے پیٹ پہ، اور فرشتے ماریں گے چہرے پہ، اور کہیں گے کہ لم تکن ارض اللہ واسعہ، اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی، فتہاجروا فیہا، ہجرت کر جاتے، چھوڑ دیتے اس ملک اور زمین کو جہاں پر میرے قوانین نافذ نہیں تھے، جہاں پہ منافقوں کی حکومت تھی کہ کہتے تھے اور کرتے نہیں۔ ہم سب کو سوچنا چاہیے۔ اللہ نے فرمایا مالکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہیں تم لوگ کرتے؟ اور تمہیں پتہ، الا المستضعفین، ہاں وہ لوگ جو کمزور ہیں، اور کہتے ہیں ربنا اخرجنا من ہذہ القریۃ الظالم اہلھا، اللہ ان ظالموں کی حکومت سے نجات دے، اے پروردگار ان ظالموں کی حکمرانی سے مجھے نکال دے، وجعلنا من لدنک سلطان، وجعلنا من لدنک ولیا، اور اللہ اپنی طرف سے طاقت عنایت فرما، اور اے پروردگار اپنی طرف سے مجھے اتنی قوت دے کہ میں ظالمانہ نظام کے تحت زندگی بسر کرنے سے نکل جاؤں۔ اللہ نے کہا انہیں ہم چھوٹ دے دیں گے جو یہ دعا مانگتے تھے مظلومیت میں، وگرنہ مارے جاؤ گے، فیما کن تم، زندگی کہاں گزاری۔ یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ چار سوالات مولوی صاحبان تین بیان کرتے ہیں کہ من ربو کا، تیرا پروردگار کون، ما دینو کا، تیرا دین کون، اور ماذا تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم، اس ہستی کے بارے میں کیا کہتے ہو جو تم میں رسول بنا کے بھیجے گئے، یعنی ہستے رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آگے چپ ہو جاتے ہیں، آگے مولوی بھی نہیں بولتے۔ حدیث میں آیا ہے پانچ سوالات، پانچواں تو مختلف ہے کہ دجال کے بارے میں بھی قبر میں پوچھا جائے گا، اس پہ اختلاف ہے محدثین، کس کو چھوڑ دیں۔ چار تو، تین سوال یہ، اور فرشتے پوچھیں گے قبر میں فیما کنتا، زندگی کہاں گزاری، کیا جواب دینا ہے اللہ کو، زندگی کہاں گزاری۔ اس لیے اللہ کہتا ہے فیما کنتم، مصیبت یہ ہے کہ فرد اپنی زندگی میں دین کے تقاضوں پر عمل کرتا ہے اور اجتماعیت سے غافل ہے، اور اجتماعیت والے فرد سے غافل۔ اجتماعیت جلوس، جلسہ، پروٹیسٹ، حکومت، یہ وہ، اور نماز غائب، روزے غائب۔ یہ ایک جہالت کی انتہا ہے، وہ دوسری جہالت کی انتہا ہے۔ شریعت کہتی ہے فرد بھی پیش نظر رہے، اجتماع بھی پیش نظر رہے، دونوں چیزیں، جو اجتماعیت ہے اس کو بھی پورا کرنا ہے، جو فرد ہے اس کو بھی پورا کرنا ہے، ارادہ، اور ارادے کے بعد عمل، اور عمل کے بعد جب حال بن جاتا ہے نا، پھر اس آدمی کو کوئی نہیں روک سکتا، حال طاری ہو گیا ہے اس انسان پہ۔ حال طاری ہونے کی ایک مثال دیں
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پہ حال طاری ہو گیا تھا. جب عبداللہ ابن ابی مرا ہے رئیس المنافقین, تو حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لاتے رہے. یہ حدیث یاد رکھو اور اپنے بچوں کو بھی بتاؤ. ایک ہے کسی قوم کے عمل پہ آدمی کہے بہت اچھا, ایک ہے کہ اس سے دلی محبت کرنے لگے. یہ دلی محبت نہیں رکھنی چاہیے, اس کی جان نہیں نکل رہی تھی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عبداللہ میں تمہیں منع کرتا تھا نا کہ یہودیوں سے اتنی محبت نہ کرو, یہ دیکھا ہے اس کا انجام, یعنی تمہاری جان نہیں نکل رہی. تو اس کے دل میں کوئی ایمان تو تھا نہیں. اس نے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک تنزیہ جملہ کہا, چھوڑو اس کو. مر گیا, حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا دے دیا کہ کفن پہناؤ. تشریف لائے, اس کا منہ کھولا اور اپنا لعاب مبارک اس کے منہ میں ڈالا, قبر میں اس کی اترے, اس کی میت کو خود لٹایا, اور جب جنازہ پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے, اس سے زیادہ کیا ہو سکتا, تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے جو چادر مبارک اوپر تھی اس کو کھینچ دیا. عرض کیا, اللہ کے رسول اس کا جنازہ نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, عمر چھوڑو, یہ رحمت کا حال ہے. انہوں نے کہا, اللہ کے رسول یہ ایسا اور ایسا. فرمایا, عمر چھوڑو. انہوں نے کہا, اللہ کے رسول, اللہ نے کہا 70 مرتن, 70 مرتبہ بھی ان منافقوں کے لیے آپ دعا مانگے ہم نہیں مانتے. تو فرمایا, کیا 70 کے لفظ سے وہ واقف نہ ہوں گے تو کون ہوگا؟ فرمایا, اچھا عمر, اللہ نے 70 بار کہا نا, میں 71 مرتبہ کر لوں گا اور جنازہ پڑھا دیا. یہ رحمت کا حال ان پہ تاری ہے. جنازہ تو ہو گیا اور اللہ نے آیات نازل کر دی. اللہ نے فرمایا, جنازہ تو درکنار, ولا تقم علا قبرے, ان منافقوں کی قبر پر جا کر کھڑے بھی نہیں ہونا, دعا بھی نہیں مانگنی ان کے لیے. اس لیے ہم سب سوچیں کہ ہماری شخصیت میں فرد اور اجتماع کا بیلنس کیا ہے, اور سب سے پہلے یہ کہ ہم ارادہ, عمل اور حال کیا ہے. ارادہ کچھ ہے, عمل کچھ ہے, حال کچھ ہے, یہ چیزیں منافقت کو جنم دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ اصلاح فرمائے.